अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, रफ़ीक भट्ट आपकी खिदमत में हाज़िर है। मेरी ये तीसरी वीडियो है जो बच्चियों के साथ ज़्यादती की जाती है उस पर कंटिन्यू कर रहा हूँ मैं। ये तीसरी वीडियो में जो लास्ट वीडियो मेरी दूसरी वीडियो थी उस पर मैंने ख़त्म किया था शादी पर। 18-20 साल की उम्र में शादी पर मैंने ख़त्म किया था कि ये शादी जो है ये जुर्म पर काबू पा सकती है। इतनी नहीं लेकिन कम अज़ कम जो जुर्म होता है जो बच्चियों के साथ हो रहा है या औरतों के साथ हो रहा है, इस पर काबू पाया जा सकता है कि बेटी लड़की और लड़के की वक्त पर शादी कर दी जाए तो। क्योंकि जो हिजानी जज्बात हैं उसके लिए उन्हें सुकून मिल जाएगा। अल्लाह ताला का जो कानून कायदा है उस पर वो अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ कम अज़ कम ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम काफ़ी हद तक जो है जराइम में कमी आ सकती है। फ़िलहाल तो इसी वजह से ही जो जराइम हो रहे हैं ये इसकी वजह एक ये भी है। और दूसरी बात यह है कि अगर अल्लाह तबारक ताला के जैसे हम मुसलमान हैं, हमारा कानून और कायदा जो है अल्लाह का और रसूल का तरीका है, यही हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने का मकसद है। तो अगर हम मुसलमान हैं तो मुसलमान के एतबार से कुरान और हदीस के मुताबिक जिस तरह हमें अल्लाह गाइड करता है उसी तरह हमारा माशरती निज़ाम भी होना चाहिए, हमारी ज़िंदगी गुजारने का तरीका भी होना चाहिए। और फिर निकाह जो है जिस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया इसी तरह का ही हमें करना चाहिए। लेकिन ये अलग बात है, अफसोस की बात है कि हम कहने को तो मुसलमान हैं, हर लिहाज से हम इस्लाम पर हैं, लेकिन अगर जो माशरती इस्लाम के अहकामात हैं कि माशरे में किस तरह ज़िंदगी बसर करनी है, किस तरह निकाह और खुशियाँ गमों को तुमने अदा करना है, उसमें हम ज़ीरो हैं, बिल्कुल ज़ीरो। हम नाम है इस्लाम का मगर हमारे माशरे में जो हमारे रस्म व रवाज हैं या जिस तरह हमारी ज़िंदगी गुजर रही हैं वो तो हिंदुआनी तरीके पर ही गुजर रही हैं। ये तो आप मानते होंगे कि हमारी ब्याह शादियां गम और खुशी जितनी भी है ये बिल्कुल हिंदुओं जैसी है, जैसे कि वो अपने तरीके पर कायम है। लेकिन जब हम अल्लाह का बंदा कहते हैं, अल्लाह और रसूल के अहकाम पर पूरा उतरते हैं, अल्लाह के रसूल से मोहब्बत का दावा करते हैं, आशिक भी हैं, तो फिर क्या बात है कि हम अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर जो हमें इस्लाम बताता है उस पर हमारी ज़िंदगियां क्यों नहीं गुजर रही? क्या हम नाम किसी का और काम किसी का? ये तो नहीं हो सकता ना। तो इसलिए एक ये जड़ भी जो है ना ये भी एक बहुत बड़ा जुर्म में और क्राइम में दाखिल होने का असबाब भी है। क्योंकि हमारा माशरा जो है, पहले तो यह है कि हमारे इस माशरे में हमें निकाह करने के लिए बहुत मुश्किलें दरपेश होती हैं। उसकी वजह यही है कि जो हिंदुआना रस्म है कि वो जेज़ जाज वो माल मता ये शान और शौकत की शादियां जो हैं ये हमारे लिए हर आदमी के लिए तो आसान नहीं है, सिवाय कि जो पैसे वाले हैं उनके लिए तो आसान है, लेकिन एक गरीब मुतवस्सित तबके के लिए तो ये बहुत मुश्किल है। तो इसलिए हमारे लिए ये भी एक रुकावट है कि हम निकाह करने में हमारे पास तो इतना माल ही नहीं होता कि हम अपने बच्चों की शादी कर सकें। तो दूसरी बात ये है कि जब हम निकाह नहीं कर सकेंगे तो ज़ाहिर है कि हमारे आजकल जो हालात हैं, जो माशरे के हालात हैं, ख़ासकर पाकिस्तान जैसे मुल्कों के हालात हैं, वहाँ पर तो एक रोटी का इंतज़ाम करना या अपने एक ज़िंदगी गुजारना भी बड़ा मुश्किल है। तो कुजा हिंदुआना रस्म है वो तो इंसान के लिए तो एक बोझ है, बहुत बड़ा बोझ है। और इसीलिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब बहसीत जो हुई है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि मैं आपके बोझ उतारने के लिए दुनिया में आया हूँ। अल्लाह ने मुझे तुम्हारे बोझों को उतारने के लिए भेजा है, इखलाक को बुलंद करने के लिए भेजा है। तो ये चीज़ें जब अल्लाह और रसूल की बात हम ज़बान पर तो हम अल्लाह के रसूल और ये वो जान तक दे देते हैं, लेकिन उनके बताए हुए रास्ते पर हमारी कोई ज़िंदगी का एक लम्हा भी नहीं गुजर सकता। तो बात ये है कि हमें इस माशरे से कोई उम्मीद नहीं है कि ये माशरा जो है हमें क्राइम की तरफ ही बढ़ाता है।
کیونکہ ہر انسان کو اپنے ضرورتیں پوری کرنے کے لیے کوئی جھوٹ فریب یہ سب چیزیں کرنی پڑتی ہیں. تو جب جھوٹ اور فریب پر اب اس کی زندگی ہوگی، کسی کی زیادتی، کسی کے ساتھ ظلم و زیادتیاں، تو پھر وہ کیسے زندگی سکون سے گزار سکتا ہے؟ ظاہر ہے کہ ہر آدمی کو اب جو ہے ایک جذباتی ہی جان سے گزر رہا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ ہمارا معاشرہ جو ہے، ہمارے معاشرے کے رسم و رواج کی وجہ سے ہی جو ہماری بچیاں اپنی عمر کھپا دیتی ہیں اور ان کی نکاح تک نہیں ہوتے، اور ماں باپ جو ہے اسی فکر میں لگے رہتے ہیں کہ کیا ہو گیا ہے اور کیا ہوگا. تو وہاں تو روٹی کے لیے مشکلیں ہیں، تو وہاں پر شادی کے لیے تو ہونی چاہیے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے تو یہ بندوبست کر دیا تھا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے بتایا تھا کہ آپ صرف نکاح کر سکتے ہیں، اگر ہو تو ولیمہ کر سکتے ہیں، وہ بھی لڑکے والے. لڑکی کے لیے کوئی خرچہ تک نہیں ہے، وہی ہے جو ایک پہنا دیجئے ان کو، اور نکاح کے ایک دو جو طریقے ہوتے ہیں وہ کریں. تو انشاءاللہ العزیز اسلام پر آپ چلیں گے، اللہ بھی خوش ہوگا، یہ کرائم سے بھی بچیں گے اور اپنی ذمہ داری کو پورا بھی کریں گے. تو یہ کیا ہمیں زیب دیتا ہے کہ ہم نام اللہ کا اور کام دوسروں کے کریں؟ یہ نہیں ہو سکتا. تو اس لیے میری گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ ہمیں ایسے رسم و رواج چاہیے جن میں ہماری آسانیاں پیدا ہوں. اگر وہی رسم و رواج ہمارے لیے ایک مشکلیں پیدا کر رہے ہیں تو ہمیں وہ رسم و رواج کو چھوڑ دینا چاہیے. اگر میں پاکستان میں ہوتا تو اگر کوئی بھی رسم جو ایسی رسمیں نہ میں اپنے لیے توڑ دیتا، میں پرواہ بھی نہ کرتا کہ میرے گاؤں والے یا میرے معاشرے کے لوگ کیا کہہ رہے ہیں، میں ان کی پرواہ نہ کرتا. لیکن جو اگر معاشرے میں آسانیاں نہیں پیدا کر سکتا جو ایک چیز، اس کو رکھنے کا کیا فائدہ ہے اور کیوں اس پر چلا جائے؟ تو لہٰذا میری یہ گزارش ہے آپ لوگوں سے کہ ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے. جو چیزیں ہمیں کرائم کی طرف لے جاتی ہیں، اگر ان پر ہم اگر ڈٹے رہے اور اس پر چلنے کی کوشش کرتے رہے، ایک سے بڑھ کر، دوسرے سے بڑھ کر، تیسرے سے بڑھ کر، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ہمارے متوسط طبقے کے لیے تو پریشانیاں ہیں. متوسط طبقہ جو ہے وہ بھی معاشرے کا ایک حصہ ہے، وہ بھی جینا چاہتا ہے، اس کی بھی عزت ہے، وہ بھی عزت میں رہنا چاہتا ہے. تو اس کے لیے یہ مشکلیں پیدا نہیں ہونی چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ کا قانون بھی ہے، فرمان بھی ہے کہ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرو، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرو، ان کے لیے مشکلیں نہ پیدا کرو. تو بات یہ ہمارا معاشرہ تو یہ ہے کہ ہماری دن بدن جو ہے مشکلیں میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور پھر ہم اس پر ہی ڈٹے ہوئے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، فلاں کیا کہے گا، یہ کیا ہوگا. تو اگر یہی سوچتے رہو گے تو تمہاری زندگی میں خوشی کا کوئی لمحہ بھی نہیں آئے گا. زندگی یہاں گزارنے کے لیے ایک اطمینان بھی چاہیے. صرف یہ نہیں ہے کہ ہر وقت جذبات میں ہی اپنا بہتا رہے، جذبات میں ہی زندگی بسر کرتا رہے. نہیں، جذبات کو ہمیشہ اس کے علاوہ بھی اپنی زندگی بسر کی جا سکتی ہے. اللہ کے احکام ہیں، ان پر چلا جا سکتا ہے. اللہ کے ایسے احکام ہیں کہ جس میں آسانیاں ہی آسانیاں ہیں، تو اس میں تو ہر آدمی آرام سے زندگی بسر کر سکتا ہے. لہٰذا ناظرین محترم، میں یہ جو تو بات ہی تھی کہ اگر ان رواجوں کو ختم کریں تو انشاءاللہ کرائم میں بھی دوسری بات یہ ہے کہ کرائم میں کمی آ سکتی ہے. ایک تو شادی سے آپ ایسے کرائم جو ہیں ان پر قابو پا سکتے ہیں، اور دوسرا یہ معاشرے کے رسم و رواج پر بھی اگر آپ ان پر نہ چلیں اور آسانیاں پیدا کریں خود بھی اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، تو اس میں بھی کرائم کی کمی آ سکتی ہے. اب میں انشاءاللہ جو تیسری ویڈیو ہوگی، یہ تیسری ہے، شاید چوتھی ویڈیو جو ہوگی، وہ میں معاشرے پر کمپلیٹلی ویژن کروں گا کہ ہمارا معاشرہ کیا ہے اور ہمارے معاشرہ کیا ہو رہا ہے، اس کے دل اور دماغ کیا ہیں اور کیا ہے. میں پورا اس کا نقشہ کھینچوں گا انشاءاللہ. پھر میں انتہا تک پہنچوں گا اس کے تجزیے میں کہ ہم کیوں ایسے کرتے ہیں اور کس طرح ہمیں اگر نہ کریں گے تو ہمیں کرائم میں کمی آ سکتی ہے. جناب محترم، ناظرین محترم، آپ اگر اچھی لگی تو سبسکرائب کر دیجئے،
اور زیادہ سے زیادہ شیئر لوگوں تک کیجیے تاکہ یہ باتیں ان تک پہنچ جائیں. بس میرا مقصد یہی ہے کہ ان تک باتیں پہنچنی چاہیے. باقی اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے اور اطمینان بخش. اطمینان سے تو یہی ہے کہ اللہ اور رسول کی ہدایت پر ہی اگر زندگی بسر کی جائے تبھی انسان کو سکون ملتا ہے. السلام علیکم.